नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं उर्दू खबरनामा और आपके साथ मैं हूं आपका मेजबान इनामुल हक। आइए पहले नजर डालते हैं खास खबरों पर। रूस के करीब जलजिला, जापान में सुनामी का खतरा, बहरुल काहिल के कई ममालिक में हाई अलर्ट जारी। कर्ज की किस्त वक्त पर अदा न करने पर बैंक की इंतहा पसंदी, शौहर की जगह बीवी को बना लिया यरगमाल। वोटों की चोरी के खिलाफ कांग्रेस की बड़ी तहरीक, राहुल गांधी 4 अगस्त को बेंगलुरु में एहतजाज में होंगे शरीक। ऑपरेशन सिंदूर के दौरान जाली खबरों का सैलाब, हुकूमत ने 1400 से जायद URL ब्लॉक कर दिए। बारामूला से नेशनल कॉन्फ्रेंस पर तरन चुग का ताबड़तोड़ हमला, वादा खिलाफी, जज्बाती ब्लैकमेलिंग और सकाफती हमले के बयानियों को करार दिया पाकिस्तान नवाज प्रोपेगेंडा। खराब मौसम के बाद 31 जुलाई को भगवती नगर जम्मू से अमरनाथ यात्रा काफिला रवाना नहीं होगा। लेह में अलमनाक सड़क हादसा, आर्मी गाड़ी पर चट्टान गिरने से लेफ्टिनेंट कर्नल समेत 2 फौजी जाँ बहक, 3 अफसरान जख्मी। पंजाब में मालबरदार गाड़ियों से बदसलूकी और बदतखोरी के खिलाफ कार्रवाई, जम्मू कश्मीर हुकूमत ने आला सतही कमेटी तश्कील दी। हंदवारा के बेहनीपोरा में दिल खराश सड़क हादसा, लेफ्टिनेंट गवर्नर जम्मू कश्मीर मनोज सिन्हा का इजहार अफसोस। और रामबन के टंगर इलाके में पुल की अदम तामीर ने अवाम को मुश्किलात में धकेल दिया, बरसाती नाले ने सफरी निजाम मफलूज कर दिया। बहरुल काहिल के खित्ते में कुदरती आफात का सिलसिला एक बार फिर खतरनाक शक्ल इख्तियार कर गया है, जब रूस के करीब समंदर में शदीद नव्यत का जलजला महसूस किया गया, जिसके बाद जापान ने सुनामी वार्निंग जारी कर दी है। इतलात के मुताबिक जलजले की शिद्दत इतनी ज्यादा थी कि जापान, हुआई, अलास्का और दीगर बहरुल काहिली ममालिक में सुनामी के खदशात को देखते हुए हंगामी इकदामात किए जा रहे हैं। जापान की मशहूर फोकुशिमा साहली पट्टी, जो पहले ही 2011 के हौलनाक सुनामी और न्यूक्लियर हादसे का शिकार रह चुकी है, एक बार फिर खतरे की जद में आ गई है। जापानी हुक्काम ने अवाम से साहिली इलाकों से दूर रहने और महफूज मकामात पर मुंतकिल होने की अपील की है। दूसरी जानब रूसी माहिरीन अर्जियात ने भी जल्जले की शिद्दत की तस्दीक करते हुए कहा कि इसका मरकज बहरुल काहिल में जमीन के अंदर गहराई में था, ताहम उसके बाद असरात वसी पैमाने पर महसूस किए गए। माहौलियाती माहिरीन का कहना है कि इस कुदरती आफत का असर न सिर्फ जापान बल्कि पूरे बहरुल काहिली खित्ते पर पड़ सकता है, जिसमें हुआई, अलास्का, फिलिपाइन और दीगर करीबी ममालिक शामिल हैं। बैनुल अक़वामी इदारे सूरत हाल पर गहरी नजर रखे हुए हैं और किसी भी हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए तैयारी मुकम्मल की जा रही है। ये सूरत हाल दुनिया को एक बार फिर कुदरती आफत के खिलाफ मौसर तैयारी और माहौलियाती तब्दीलियों से निमटने की अहमियत का एहसास दिला रही है। रियासत उत्तर प्रदेश में एक हैरानकुन और इंसानियत सोज वाकया सामने आया है, जिसने बैंकारी निजाम के गैर इंसानी चेहरे को बेनकाब कर दिया। वाकये के मुताबिक एक शख्स की जानिब से कर्ज की किस्त बर वक्त अदा न किए जाने पर बैंक ने गैर कानूनी और गैर अखलाकी कदम उठाते हुए उसकी बीवी को यरगमाल बना लिया। जराये के मुताबिक मुतासरा शख्स ने बैंक से कर्ज लिया था, ताहम किसी माली तंगी या मजबूरी की वजह से किस्त बर वक्त अदा न कर सका। इस पर बैंक के अमले ने अखलाकियात और कानूनी दायरा कार से बाहर जाते हुए उसकी अहलिया को यरगमाल बनाकर बैंक में ही रोक लिया और उससे उस वक्त तक जाने न दिया जब तक किस्त अदा न की जाए। ये वाकया सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद अवामी गुस्से का सबब बना और कई हलकों ने इस गैर कानूनी हरकत की शदीद मजम्मत की है। इंसानी हकूक की तंजीमों और समाजी कारकुनों ने मुतालबा किया है कि बैंक के जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए, क्योंकि ये अमल न सिर्फ गैर कानूनी है बल्कि औरत की आजादी और इज्जत नफ्स पर संगीन हमला भी है। कर्नाटक के दारुल हुकूमत बेंगलुरु में मुबैना वोटों की चोरी के खिलाफ कांग्रेस ने एक बड़ी सियासी तहरीक छेड़ने का फैसला किया है। इस सिलसिले में पार्टी के सीनियर रहनुमा और रुकन पार्लियामेंट राहुल गांधी 4 अगस्त को शहर में होने वाले एहतजाजी मुजाहिरे में बनफ्स नफीस शिरकत करेंगे। कांग्रेस का इल्जाम है कि बेंगलुरु में हालिया बल्दियाती और असेंबली इंतखाबात में वोटर लिस्टों के साथ छेड़छाड़ की गई, हजारों जाली वोट दर्ज किए गए और मनपसंद उम्मीदवारों को जितवाने के लिए इंतखाबी अमल में संगीन बेजाब्तगियां की गई। पार्टी ने इलेक्शन कमीशन से फौरी मुदाखलत और तहकीकात का मुतालबा किया है। राहुल गांधी की शिरकत इस तहरीक को एक नई तवानाई देगी और सियासी तज्जिया निगारों के मुताबिक ये एहतजाज कर्नाटक की सियासत में एक नया मोड़ साबित हो सकता है। कांग्रेस का कहना है कि वो जमहूरियत के तहफ्फुज के लिए मैदान में आई है
اور اس بار عوام کو گمراہ کرنے اور انتخابی نظام کو داغدار کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ دوسری جانب بھارتیہ جنتا پارٹی ان الزامات کو مسترد کرتے ہوئے کہتی ہے کہ یہ سب شکست کے خوف میں کی جانے والی سیاسی ڈرامہ بازی ہے۔ تاہم عوامی سطح پر اس احتجاج کو کافی پذیرائی مل رہی ہے اور توقع کی جا رہی ہے کہ 4 اگست کو بنگلورو میں بڑی تعداد میں لوگ جمع ہوں گے۔ پہلگام میں ہوئے دہشت گردانہ حملے اور اس کے بعد شروع کیے گئے آپریشن سندور کے دوران جعلی خبروں، گمراہ کن بیانیوں اور بھارت مخالف مواد کی اشاعت میں بے تحاشا اضافہ دیکھنے میں آیا۔ اس سنگین صورتحال کے پیش نظر مرکزی حکومت نے فوری ایکشن لیتے ہوئے 1400 سے زائد ڈیجیٹل URL کو بلاک کرنے کی ہدایت جاری کی ہے۔ ان اقدامات کی تفصیل بدھ کے روز لوک سبھا میں دی گئی۔ یونین ریلوے الیکٹرانکس و انفارمیشن ٹیکنالوجی کے وزیر اشونی ویشنو نے بتایا کہ کئی سوشل میڈیا پلے ہینڈلز جن میں سے بیشتر پاکستان سے آپریٹ ہو رہے تھے نے بھارت مخالف فرقہ وارانہ، جذبات بھڑکانے والا اور دفاعی اداروں کو نشانہ بنانے والا مواد پھیلایا۔ وزیر کے مطابق ان اقدامات کو انفارمیشن ٹیکنالوجی ایکٹ 2000 کی دفعہ 69A کے تحت نافذ کیا گیا، جو قومی سالمیت، دفاع اور عوامی امن و امان کے تحفظ کے لیے حکومت کو ایسے ذرائع کو بند کرنے کا اختیار دیتا ہے۔ بی جے پی کے قومی جنرل سیکرٹری اور جموں کشمیر انچارج ترن چگ نے نیشنل کانفرنس اور اس کی قیادت پر شدید حملہ کرتے ہوئے کہا کہ فاروق عبداللہ اور عمر عبداللہ نے انتخابات سے قبل جو بڑے وعدے کیے تھے وہ سب محض فریب ثابت ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ نیشنل کانفرنس نے کشمیری نوجوانوں اور غریب عوام کے ساتھ دھوکہ کیا اور اب اپنی ناکامیوں پر پردہ ڈالنے کے لیے ثقافتی یلغار جیسے خطرناک اور پاکستان نواز بیانے کو فروغ دے رہے ہیں۔ بارہمولہ میں بی جے پی کارکنوں کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے چگ نے سوال کیا کہ 1 لاکھ نوکریاں کہاں گئی؟ 180 دن میں تمام سرکاری خالی اسامیاں پر کرنے کا وعدہ کیا ہوا؟ 6 ماہ میں مفت LPG سلنڈر اور 200 یونٹ بجلی کہاں چلی گئی؟ انہوں نے NC کے انتخابی منشور کو ایک سفاق مذاق قرار دیا ہے اور کہا کہ یہ جماعت عوام کو بنیادی سہولت تک فراہم کرنے میں ناکام رہی ہے۔ انہوں نے نیشنل کانفرنس کے رکن پارلیمنٹ آغا روح اللہ کے اس بیان کی بھی مذمت کی جس میں کشمیر آنے والے سیاحوں کو ثقافتی حملہ آور کہا گیا تھا۔ چگ نے کہا کہ اس طرح کے بیانات پاکستان کے پروپیگنڈا کی بازگشت ہیں اور کشمیریوں کی مہمان نوازی، رواداری اور مشترکہ ثقافت کی توہین ہے۔ اور انہوں نے زور دیا کہ سیاحت روزگار، امید اور رابطے کا ذریعہ ہے اور صرف وہی لوگ اسے منفی انداز میں دیکھ سکتے ہیں جو نفرت پر مبنی پرانی سیاست سے باہر نہیں نکل پاتے۔ لداخ کے علاقے لیہ میں پیش آئے سڑک حادثے میں ایک فوجی قافلے کی گاڑی پر اچانک ایک بھاری بھرکم چٹان گرنے سے لیفٹیننٹ کرنل سمیت 2 فوجی اہلکار جاں بحق جبکہ 3 اعلی افسران شدید زخمی ہو گئے۔ حادثہ پیر کی صبح تقریباً 11:30 بجے اس وقت پیش آیا جب فوجی قافلہ ڈربوک سے چونگش کی جانب رواں دواں تھا۔ سرکاری ذرائع کے مطابق ایک گاڑی اس وقت حادثے کا شکار ہوئی جب پہاڑی سے ایک بڑی چٹان ٹوٹ کر اچانک اس پر آ گری۔ اس المناک واقعے میں لیفٹیننٹ کرنل بھانو پرتاپ سنگھ اور لانس دفتردار دلجیت سنگھ نے موقع پر ہی دم توڑ دیا جبکہ میجر رینک کے 2 افسران میجر مائنک شبھم، میجر امیت دیکشت اور ایک کیپٹن گورو زخمی ہو گئے۔ زخمی افسران کو فوری طور پر قریبی آرمی اسپتال منتقل کیا گیا جہاں ان کا علاج جاری ہے۔ فوجی ذرائع کے مطابق زخمیوں کی حالت خطرے سے باہر بتائی جا رہی ہے، تاہم ان پر مسلسل نگاہ رکھی جا رہی ہے۔ جموں کشمیر حکومت نے پنجاب میں لائیو سٹاک ٹرانسپورٹیشن کو درپیش ہراسانی، بھتہ خوری اور غیر قانونی چارجز کے مستقل مسائل کے حل کے لیے ایک اعلیٰ سطحی کمیٹی تشکیل دی ہے۔ اس اقدام کا مقصد ریاست کے تاجروں کے مفادات کا تحفظ کرنا اور بین الریاستی تجارت کے اصولوں کی پاسداری کو یقینی بنانا ہے۔ سرکاری حکم نامے کے مطابق یہ 3 رکنی ٹیم پنجاب حکومت کے متعلقہ محکموں اور اعلیٰ حکام سے ملاقات کرے گی تاکہ جانوروں کی آمد و رفت میں حائل رکاوٹوں کو دور کیا جا سکے اور ٹرانسپورٹروں کو ہراسانی سے بچایا جا سکے۔ کمیٹی میں ڈپٹی کنٹرولر لیگل میٹرولوجی ڈپارٹمنٹ جموں کشمیر منوج پربھاکر، ڈپٹی ڈائریکٹر فوڈ سول سپلائز اینڈ کنزیومر افیئرز کشمیر محمد رفیق بھٹ اور ڈپٹی ڈائریکٹر فوڈ سول سپلائز اینڈ کنزیومر افیئرز جموں شم لال ابرو شامل ہیں۔ حکم نامے میں واضح کیا گیا کہ یہ ٹیم پنجاب کا دورہ کر کے مختلف محکمانہ سطح پر مشاورت کرے گی تاکہ ایسا باہمی اور ادارہ جاتی حل نکالا جا سکے جو نہ صرف ٹرانسپورٹ کو بلا رکاوٹ بنائے بلکہ جموں کشمیر کے لائیو سٹاک تاجروں کے روزگار کا تحفظ بھی کرے۔ جموں کشمیر کے لیفٹیننٹ گورنر شری منوج سنہا نے
ہندواڑہ کے بہنی پورہ علاقے میں پیش آئے ایک المناک سڑک حادثے میں گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا، جس میں سرکاری استاد ارشاد احمد لون کی جان چلی گئی جبکہ متعدد افراد زخمی ہو گئے۔ لیفٹیننٹ گورنر نے اپنے تعزیتی پیغام میں کہا، میں ہندوارہ میں پیش آئے اس دلخراش سڑک حادثے سے انتہائی غم زدہ ہوں۔ اس دکھ کی گھڑی میں میری تمام تر ہمدردیاں مرحوم ارشاد احمد لون کے اہل خانہ کے ساتھ ہیں۔ میں زخمیوں کی جلد صحتیابی کے لیے دعا گو ہوں۔ یاد رہے کہ جموں کشمیر میں سڑک حادثات میں اضافہ ایک سنگین مسئلہ بنتا جا رہا ہے، خاص طور پر دور دراز علاقوں میں جہاں سڑکوں کی حالت خراب اور ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی عام ہے۔ لیفٹیننٹ گورنر کی جانب سے اس حادثے پر فوری رد عمل سے متاثرہ خاندانوں کو حوصلہ ملا ہے، تاہم عوامی حلقوں کی جانب سے حکومت سے سڑکوں کی بہتری اور ٹریفک نظام کو مؤثر بنانے کے لیے فوری اقدامات کی اپیل کی جا رہی ہے۔ جموں کشمیر کے ضلع رامبن کی راج گڑھ تحصیل میں حالیہ بارشوں اور خراب موسمی حالات کے بعد جہاں کئی رابطہ سڑکیں تباہ ہو چکی ہیں، وہیں ٹنگر علاقے کے عوام کو برساتی نالہ پر پل کی عدم موجودگی نے شدید مشکلات سے دوچار رکھا ہے۔ اس نالے پر کسی قسم کی پکی گزرگاہ نہ ہونے کے باعث معمولی بارش میں بھی پانی کی سطح بڑھ جاتی ہے، جس سے گاؤں کا باقی علاقوں سے رابطہ منقطع ہو جاتا ہے۔ مقامی باشندوں کا کہنا ہے کہ انہوں نے متعدد بار انتظامیہ اور عوامی نمائندوں سے اس سنگین مسئلے کی جانب توجہ دلائی، مگر ہر بار صرف یقین دہانیاں ہی کرائی گئی۔ عملی سطح پر آج تک کوئی اقدام نہیں اٹھایا گیا۔ لوگوں کو مریضوں کو اسپتال پہنچانے، بچوں کو اسکول جانے اور روزمرہ کی ضروریات پوری کرنے میں سخت پریشانیوں کا سامنا رہتا ہے۔ علاقائی مکینوں نے ایک بار پھر حکام بالا بالخصوص ضلع ترقیاتی کمشنر رامبن اور جموں کشمیر حکومت سے اپیل کی ہے کہ انسانی بنیادوں پر اس پل کی فوری تعمیر عمل میں لائی جائے تاکہ آئندہ کوئی بڑا جانی یا مالی نقصان نہ ہو اور عوام سکھ کا سانس لے سکیں۔ کیونکہ ہم جو ہے ہر روز ان سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ یہاں پر جو ہے ایک پل تعینات کیا جائے، لیکن ہر بار جو ہے ہمیں صرف آشواشن دیا جاتا ہے، صرف ہم سے کہا جاتا ہے جناب آپ کا پل لگا دیں گے۔ اس وقت تو پل لگ جاتا ہے، جب وہ چلے جاتے ہیں اس کے بعد پل کا کوئی نام و نشان نہیں ہوتا ہے۔ پچھلے 3 سالوں سے ہم لگاتار ان سے گزارش کر رہے ہیں، لیکن ہماری کوئی بات نہیں سن رہا ہے۔ تو ہماری جو ہے تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیونکہ آپ کے پاس پاور ہے، آپ ویڈیو کو شیئر کریں گے، ویڈیو جو ہے اعلیٰ ادھیکاریوں تک پہنچے گی، وہ جو ہے اس بات پر سنجیدہ لیں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اتنے لوگ، یہ کچھ لوگ پیدل چلنے کی کوشش کر رہے ہیں، اگر کوئی نالے میں بہہ گیا تو اس کا ذمہ وار کون رہے گا؟ اس لیے ایڈمنسٹریشن سے گزارش ہے کہ یہاں پر جو ہے 2-3 پولیس والے رکھے جائیں تاکہ وہ لوگوں کو پار نہ کرنے دیں۔ اگر کوئی بندے کی جانی یا مالی نقصان ہوگا، میں پھر سے کہتا ہوں کہ راج گڑھ کی ایڈمنسٹریشن اس کے لیے ذمہ وار رہے گی۔ ہم نے 100 بار بولا کہ یہاں پر جو ہے ہر ٹائم ٹنگر نالے میں دنگے فساد ہوتے ہیں۔ یہ ٹنگر نالا جو ہے یہاں پر جان کا خطرہ بنا ہوا ہے۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں، ابھی تو صبح ہم یہاں پہنچ چکے ہیں، ابھی کچھ ہی دیر بعد جب اسکولی بچے یہاں پر آئیں گے، اسکولی بچوں کو اسکول جانے کی جلدی ہوتی ہے کیونکہ ان کو ڈر ہوتا ہے ہمیں لیٹ ہو جائے گا، ٹیچر ماریں گے۔ اس وجہ سے کچھ بچے جو ہے زبردستی نالا کراس کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو میری لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ اپنے بچوں کے ساتھ آئیں، کیونکہ بچوں کے ساتھ آئیں تاکہ ان کو پیٹھ پر اٹھا کر جو ہے پار کیا جائے۔ وہ بچے نادان ہوتے ہیں، کوئی بچہ جو ہے پانی کو کراس کرنے کی کوشش کرے گا تو اس کو جو ہے نقصان ہو سکتا ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کتنا رسک جو ہے کھیلتے ہیں یہاں پر لوگ۔ تو ضلع بانڈی پورہ کے دور دراز اور پہاڑی علاقوں میں آباد گجر بکروال طبقہ ایک عرصے سے نظر انداز کیے جانے کی اذیت میں مبتلا ہے، جس پر نشاط پارک بانڈی پورہ میں منعقدہ ایک اہم میٹنگ میں تفصیل سے روشنی ڈالی گئی۔ اس میٹنگ میں اس طبقے سے تعلق رکھنے والے متعدد افراد نے شرکت کی اور اپنی شکایات اور مسائل کو کھل کر بیان کیا۔ معروف سماجی کارکن ڈاکٹر مصطفیٰ خان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ گجر بکروال برادری دہائیوں سے حکومت کی بے توجہی کا شکار ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ طبقہ نہ صرف تعلیم اور صحت جیسے اہم شعبوں سے محروم ہے، بلکہ سڑک، بجلی اور دیگر بنیادی سہولیات کی عدم دستیابی نے ان کی زندگیوں کو مزید کٹھن بنا دیا ہے۔ بکروال کے جو مسائل ہیں، پانی کو لے کے، بجلی کو لے کے، سڑک کو لے کے، تعلیم کو لے کے، حالت کو لے کے، ان ایشو پہ بات کی جائیں گی، کیونکہ یہ بات آیا ہے ڈسٹرکٹ بانڈی پورہ میں آج تک ناانصافی ہم گجر بکروال قوم کے ساتھ ہوئی ہے، چاہے ہم پہاڑوں میں رہنے والے گجر بکروال پہاڑی ہیں، ان کے ساتھ طرح طرح کی ناانصافی ہوئی ہے۔ اس وقت گورنمنٹ نے بہت ساری سکیمیں شروع کی ہوئی ہیں، وہ جن جاتی ہو، وہ فارسٹ رائٹ ایکٹ ہو، لیکن زمینی سطح پر وہ کہیں بھی دیکھنے کو نہیں مل رہا ہے۔ انہی چیزوں کو لے کے یہاں جمع ہوئے ہیں
कि आज इस पे बात करके एक मेमोरेंडम बनाएंगे, डीसी साहब को कहेंगे हमारे फलाने इलाके में ये प्रॉब्लम है, फलाने में ये है, इसमें कोई पार्टी का अमल दखल नहीं है, ये इसी काज और यही वजह है आज यहाँ जमा होने की। और ये तमाम हर इलाके से एक दो दो मुअज़्ज़ज़ लोग आए हुए हैं, लिहाजा हमारी आपके वसातत से तमाम जितने हमारे यहाँ गुज्जर बकरवाल लोग हैं, पहाड़ी लोग हैं, हमारे कश्मीरी लोग हैं, हम सब से कहते हैं कि एक तो अमन का पुरअमन रहें और अमन पसंद रहें, उसके साथ साथ हमारी गुज्जर बकरवाल कौम के साथ जो आज तक नाइंसाफियां हैं, अभी राशन कार्ड के लिए हम पिट रहे हैं, फॉरेस्ट राइट एक्ट के लिए हम पिट रहे हैं, बाकी जो सहूलियतें इस वक्त आप जाते हो हर जगह आप देखो पर स्कूलों की क्या हालत है, वहाँ टीचर नहीं है, हेल्थ सेंटर अगर वहाँ है तो डॉक्टर नहीं है। तो इन तमाम चीजों को लेकर आज डिस्कस होगी और उसके बाद हम डीसी साहब को मिलेंगे, इसी वजह से यहाँ जमा हूँ। मेरा नाम गुलाम हसन कुरैशी है, मैं आलूसा ब्लॉक से ताल्लुक़ रखता हूँ। आज का जैसे डॉक्टर साहब ने बताया मुद्दा और मकसद क्या है, बस वो तो रिकॉर्ड हो ही गया आपके पास। तीसरी बात ये है हमारी कि जो फार फलांग एरिया बांडीपोर में हैं वहाँ जेजेएम स्कीम बनी है और जेजेएम स्कीम को 22 में गवर्नमेंट की तरफ से ऑर्डर था कि ये हम चालू करेंगे। आज 25 भी तकरीबन 8वां या 9वां महीना चल रहा है, आज तक वो चालू नहीं हुआ, जबकि पिछले इस जो भी ये खुशकसाली की वजह से इतने पानी के लिए मजबूर हुए हमारे गुर्जर समाज के लोग, इतने कभी नहीं हुए आज तक, क्योंकि आज उन जगहों पे रोड भी नहीं है। तो पानी का मसला जो है हमारे आल गुजर जो भी इसके बांडीपोर के हैं, इनको बहुत सारी मुसीबत है। मेहरबानी कीजिए, ये हमारी इन बेकस लोगों की, इन गरीब लोगों की डिमांड आगे तक पहुंचाए। बाकी अस्सलाम अलैकुम। जम्मू कश्मीर के जिला रामबन के खूबसूरत मगर पहाड़ी इलाके सांसर में बुध की सुबह एक अलमनाक वाक़या पेश आया जब दो सरकारी असातिज़ा अचानक आने वाले फ्लैश फ्लड में बह गए। दोनों असातिज़ा का ताल्लुक जिला उधमपुर की घोड़री रामनगर से था और उनकी लाशें जलेबी मोड़ के करीब एक नाले से बरामद की गई। पुलिस जराये के मुताबिक सुबह करीबन 9:30 बजे पुलिस पोस्ट पटनी टाप को इतला मिली कि जेली मोड़ के नजदीक एक नीली रंग की मोटरसाइकिल सड़क से नीचे गिरी हुई है और शुबा जाहिर किया गया है कि कोई शख्स सैलाबी नाले में बह गया हो। इतला मिलते ही पटनी टाप बटुत पुलिस स्टेशन, सांसर पुलिस पिकेट और डिप्टी एसपी हेडक्वार्टर रामबन की क्यादत में रेस्क्यू टीमें मौके पर रवाना हुई। एसडीआरएफ एहलकार भी फौरी तौर पर तलाश और बचाव के काम में शामिल हो गए। नाले में बड़े पैमाने पर सर्च ऑपरेशन के दौरान 2 मुर्दा जिस्म बरामद किए गए। यौम आजादी 2025 की तैयारियों के सिलसिले में मुल्क के बहादुर सपूतों को खराज अकीदत पेश करने की मुहिम के तहत डिप्टी कमिश्नर बारामूला महंगा शेरपा ने रफियाबाद के दूर इफ्तादा गांव नारीबल का दौरा किया। इस मौके पर उन्होंने करगिल जंग के दौरान गैर मामूली बहादुरी का मुजाहरा करते हुए जामी शहादत नोश करने वाले लांस नाइक गुलाम मोहम्मद खान को खराज अकीदत पेश किया। डीसी बारामूला के हमरा एडिशनल डिप्टी कमिश्नर सोपोर ऐसे रैना भी थे। शहीद की याद को हमेशा के लिए जिंदा रखने के लिए डिप्टी कमिश्नर ने ऐलान किया कि नारीबल में वाक़या गवर्नमेंट मिडिल स्कूल का नाम अब लांस नाइक गुलाम मोहम्मद खान के नाम पर रखा जाएगा। इसके अलावा शालकोट नारीबल सड़क पर एक यादगारी गेट भी तामीर किया जाएगा जो इस अजीम सपूत की बहादुरी का निशान होगा। जी एक्चुअली जैसा आपको पता है कि जो हमारे विलेज नारीबल है, हमारे जो दूर दराज का इलाका है, हमारे तहसील रोहाना का है, प्लस यहाँ से काफ़ी रिक्वेस्ट आ रही थी कि विज़िट करने का। तो आज एडीसी साहब, हमारे तहसीलदार साहब, बीडीओ साहब, एक्सएन साहब, सारे तमाम अफसर उनके साथ हम लोग यहाँ विज़िट कर रहे हैं। तो जो बेसिक इशूज़ है यहाँ पे वो देख रहे हैं। प्लस डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का एक प्लान हम लोगों ने रोल आउट किया कि एज़ पार्ट ऑफ इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेशंस जितने भी डिस्ट्रिक्ट बारामूला के जो मार्टर्स हैं उनके घर में विज़िट करना, उनके क्या इश्यूज़ हैं। जैसे आज यहाँ पे हमारे मार्टर हैं गुलाम खान साहब, जिनको वीर चक्रा मिला हुआ है, तो उनके लिए भी आज विज़िट किए थे। उनके साथ जो उनकी नेक्स्ट ऑफ किन है, जो वीर नारी है, उनसे भी रिक्वेस्ट करे थे क्या क्या इशूज़ हैं। तो आने वाले 1-2 हफ्ते में जैसे स्पेशली एक हम कोशिश करेंगे जो हमारा मिडिल स्कूल है यहाँ का उसको रीनेम करेंगे हमारे मार्टर के नाम, प्लस जो यहाँ पे शालकोट से यहाँ तक रोड है वहाँ पे गेट भी लगाएंगे और कोशिश करेंगे आने वाले जो इश्यूज़ है नारीबल के स्पेशली उसको रिजॉल्व करने के लिए। इस खबरनामे में फिलहाल के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप बने रहिए न्यूज़ इंसाइडर 24/7 के साथ।